बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मेरे मोहतरम कायम अली शाह साहब, हदीफ फरियाल टालपुर साहिबा, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध निसार घोड़ो साहब, मोहतरमा शाजिया मरी साहिबा, मंजूर वसान साहब, यहाँ सामने बैठे हुए सूबाई वज़रा, कौमी सूबाई असम्बली के मेंबरान, सेनेटर्स, हुकूमत सिंध, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारे नुमाइंदे और सबसे ज़्यादा जो आज सिंध के दारुल खिलाफा कराची में चीफ मिनिस्टर्स हाउस को इज़्ज़त बख्शने वाले मेरे इस सारे सिंध से आए हुए इस इतिहाद पे बैठे हैं जो फार्मर्स 12.5 एकड़ से कम के जो फार्मर्स हैं, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। चेयरमैन साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और मैं ये तस्लीम भी करता हूँ कि हमसे बहुत देर हुई है। आपने हमें पिछले साल ये फ्लड्स के दौरान ही कुछ हिदायत दी थी। एक हिदायत तो थी जो कि ऑब्वियस थी कि जी जल्द से जल्द ये पानी को निकाला जाए और लोगों को घरों की तरफ लाया जाए, और उसके साथ साथ सबसे ज़्यादा नुकसान हमारे इन फ्लड्स में, इन सैलाब में काश्तकारों का हुआ था। तो उन काश्तकारों को अपने पांव पे खड़ा करने के लिए आप इनको, और अगली फसल जो है वो गंदम की आनी थी, गंदम के फसल का बीज आप खुद दें। आपकी हिदायत पे अमल करते हुए हमने पूरी कोशिश की। फसलों से पानी निकला, आबाद हुई। हमने उसी वक्त गंदम का रेट 4,000 रुपये मन किया, जो कि आप सबको पता है कि वफाकी हुकूमत हमें चाह रही थी कि इसको कम करें। अब उन्होंने भी वही रेट कर दिया जो हमने किया है, लेकिन उन्होंने बहुत देर से किया। हमने पहले ही अपने आबादगारों के लिए ये रेट दिया था ताकि उन्हें पता चले कि जो उनकी मेहनत है, जो उनकी हक हलाल की कमाई है, वो हक उन्हें मिलेगा। लेकिन एक चीज़ में हम नाकाम रहे। हम सीड जो है यानी गंदम का बीज वो टाइमली नहीं दे सके। मैं एक बार फिर आपसे माजरत करता हूँ। वजूहात कुछ मंजूर वसान साहब ने बताई कि हमने वैसे ये बता दूँ कि टाइमली जो हमारा हिस्सा था, हमने हिसाब लगाया तकरीबन 13-14 अरब रुपए की ज़रूरत थी, और वफाकी हुकूमत ने कहा कि हम 4.7 बिलियन 4.7 अरब रुपए हम आपको देंगे। बाकी सारे हमने मुख्तस करके और सीड परचेज के लिए वफाकी हुकूमत को वो पैसे दे दिए, लेकिन वो टाइमली परचेज ना कर सकी। जो भी वजूहात थी उस पर नहीं जाते। हम गंदम का बीज उस वक्त नहीं दे सके, लेकिन आपकी हिदायत के मुताबिक हमने कहा कि जी हम इन काश्तकारों को इस बीज की जगह पे 5,000 रुपये फी एकड़ ये बीज का ही पैसा जो देंगे। और इस सिलसिले में मैं यहाँ बैठे हुए हैं वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदे आबिद रज़ाक। आबिद, थैंक यू फॉर ऑल द हेल्प एंड थैंक यू फॉर कमिंग हियर टुडे। वो बैठे हुए, उनसे भी बात की और इन्होंने कहा कि जी हम जिस तरीके से और जगहों पे मदद वर्ल्ड बैंक कर रहा है, चाहे वो घर बनाने में हो, चाहे वो रोड्स या इरिगेशन का नेटवर्क वापस ठीक करने में हो, हम हारियों के लिए भी आपकी मदद करेंगे। और ये पैसे इसलिए कि हमें इमीडिएटली कैश की ज़रूरत थी, वो हमने दे दी अपने बजट से। बजट में कम होती है गुंजाइश। ने कहा कि हम वो पैसे आपको जो छोटे फार्मर हैं उनके रीइंबर्स करेंगे। तो हमने फिर ये प्रोग्राम बनाया। अच्छा, इस दौरान एक और बात हुई कि वफाकी हुकूमत ने कहा कि हम आपको पैसे नहीं दे सकते, हमारे पास पैसे नहीं है। तो हमने अपना प्रोग्राम, पहले इरादा था कि पूरे सिंध में सबको दिया जाए, फिर हमने उसको लिमिट किया 25 एकड़ तक, और आज उस पहले फेज में 12.5 एकड़ तक के जमींदारों को, खातेदारों को हम दे रहे हैं। लेकिन एक चीज, इधर सारे खातेदार भी बैठे हैं, आप में से बहुत सारे खुद काश्त करते होंगे अपनी जमीन। छोटे खातेदार हैं, किसी की 2 एकड़ है,
کسی کی 4 एकड़ ہے, 12.5 एकड़ سے سب کم ہے. یہ پیسہ کھاتے دار کا نہیں ہے, یہ سیڈ کا پیسہ کاشتکار کا ہے, اس ہاری کا ہے, وہ جو زمین پہ محنت کرتا ہے. اگر آپ خود کاشتکار ہیں تو آپ پانجا ہاری پان آئے ہو, وہ تو یہ پیسہ توہاں جائے نہ تو یہ پیسہ تاکہ پانجے ہاری کے ڈیڑ آئے. 5,000 روپے فی ایکڑ, 25 एकड़ تک تو ہم دیں گے. میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اچھا ایک چیز میں کنفیوز ہوں, جہاں تک مجھے پتا ہے, اور میں خود ایک زمیندار ہوں, ہم تو یہ پریکٹس کرتے ہیں, ہم سیڈ کے پیسے ہاریوں سے نہیں لیتے, ہم خود دیتے ہیں. لیکن مجھے پتا ہے کچھ ایریاز میں سیڈ کے پیسے, بیج کے پیسے ہاری دیتے ہیں. تو اگر کسی کھاتے دار کو یہ 5,000 روپیہ فی ایکڑ مل رہا ہے اور وہ سیڈ کے پیسے نہیں لیتا ہاری سے, میں آپ سے ریکویسٹ یہ کروں گا پھر بھی وہ 5,000 آپ اس ہاری کو دیں. اس لیے حکومت کی طرف سے یہ سپورٹ ہاری کی ہے. اور ایک اور میں ریکویسٹ کرنے جا رہا ہوں کہ جو 25 एकड़ سے زیادہ کے زمیندار ہیں, اگر وہ ہاریوں سے بیج کے پیسے لیتے ہیں, چیئرمین صاحب سے آج میں کہہ رہا تھا کہ ہم لیٹ تو ہو گئے, لیکن ہاری کے پاس ایڈوانس میں پیسہ نہیں ہوتا کہ وہ 5,000 روپے خرچ کر کے اور وہ سیڈ لے. وہ جب اس کی گندم اترتی ہے تو زمیندار اس کا حساب کتاب کرتا ہے تو اس سے 5,000 روپے ریکور کرتا ہے. میں یہ چاہوں گا, یہ ریکویسٹ ہے میری سب زمینداروں سے سندھ کے, کہ اس سال آپ ہاری سے بیج کے پیسے نہ لیں, آپ کو حکومت سے پیسے ملے ہو نہ ملے ہو. یہ اور ادھر کچھ بڑے زمیندار ادھر آبادگار بورڈ کے اور ایگریکلچر والے سارے بیٹھے ہوئے ہیں, عہدیدار بھی, میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے اپنے زمینداروں سب سے کہیں کہ اس سال وہ گندم کی سیڈ کے پیسے ہاریوں سے حساب میں نہ لیں. تبھی یہ پروگرام کامیاب ہوگا. اور ہم چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ, بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ آپ سب اور ہم سب اکٹھے مل کے کام کریں گے, تبھی انشاءاللہ تعالی جو ویژن شہید ذوالفقار علی بھٹو, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ہے وہ پورا ہوگا. آج جیسے بتایا گیا, کچھ دیر بعد ہم چیئرمین صاحب سے ریکویسٹ کریں گے اور چیئرمین صاحب اس پروگرام کا افتتاح کریں گے. اس افتتاح کے ساتھ ہی جو 1,85,928 کھاتے دار ہیں 12.5 एकड़ سے کم والے, ان کے سارے وہ ویریفیکیشن ہو گئی ہے اور سارا اس ایپ پہ موجود ہے. ان کو ایک میسج چلا جائے گا. میسج کو لے کے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں, کیمپ آفس جیسے منسٹر صاحبہ نے بتایا, جائیں گے, اپنی شناخت یعنی بائیو میٹرک اپنا انگوٹھے کا نشان دے کے ویریفیکیشن کر کے انہیں وہ کیش مل جائے گا. ہم انشاءاللہ کچھ ادھر ساروں کو میسج آئے گا, لیکن ٹائم کی کمی کی وجہ سے ہم کچھ لوگوں کو ادھر دیں گے. اور میرا خیال ہے شاید یہ بھی ارینج کیا ہے کہ آن لائن 2-3 ڈسٹرکٹس میں اس وقت ہر جگہ یہ جیسے ہی بٹن دبے گا ہو جائے گا. اور ہمارا ارادہ ہے انشاءاللہ تعالی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مدد سے, اور میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ جب وفاقی حکومت نے کہا کہ جی اب ہاتھ اٹھا لیے کہ ہم سیڈ نہیں خرید سکتے, تو پھر ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو کہا کہ جی آپ ہماری مدد کریں. اور جس ادارے کا نام بے نظیر صاحبہ کے نام پہ وہ کبھی غریبوں کی مدد کرنے کے لیے انکار کر ہی نہیں سکتا. تو انہوں نے خود ہی کہا جی بالکل, اور وہ میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ارینج کیا. اور اگلے 10 دن میں ہم یہ پہلا فیز ختم کر دیں گے اور امیڈیٹلی سیکنڈ فیز بھی شروع ہو کے وہ بھی اگلے 15 سے 20 اس مہینے کے اندر, مارچ کے مہینے کے اندر یہ پورا ختم ہو جائے گا. اس لیے کہ ابھی گندم اتر رہی ہے اور ہاریوں سے پیسے وصول کرنے کا ٹائم ابھی ہے. تو یہ میں چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ سب مل کے, ہمارے جو ہاری ہیں, ہمارے جو کاشتکار ہیں, یہ جو ہماری باڈیز ہیں, سب مل کے اس پروگرام کو کامیاب کریں تاکہ جو حکومت سندھ کو ہمارے لیڈرشپ نے, محترم آصف علی زرداری صاحب نے اور محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک ڈائریکشن دی ہے
جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا ویژن ہے اس کے تحت وہ ہم کامیاب ہو سکیں ان ہاریوں تک وہ فائدہ پہنچانے میں.